अस्सलाम वालेकुम। अबू यहया का नावल कसम उस वक्त की का पहला बाब काफिरा की दुआ। तो ना करो शुक्र, जो दिल चाहे करो, फारिया ने कतरे नाराज लहजे में कहा। तो नायमा को एहसास हुआ कि वो बेचारी इतनी देर से उसकी दिलजोई करने की कोशिश कर रही है। जवाब में वो इसके साथ बिलावजह तल्ख हो रही है। वो अपने लहजे और गुफ्तगू की तलाफी करते हुए नरमी से बोली, सॉरी यार, मुझे गुस्सा अम्मी और नाना पर था जो मैंने तुम पर उतार दिया। इसको नरम पड़ते देखकर फारिया ने इस जारहाना लबो लहजे की तरफ तवज्जो दिलाई जिसमें इसने कुछ देर कबल अल्लाह ताला का जिक्र किया था। मेरी तो खैर है, लेकिन अल्लाह ताला के मामले में मोहतात रहा करो। हम सब उसके बंदे हैं और वो हमारा मालिक है। छोड़ो यार ये सब फजूल बातें। नाइमा एक दफ़ा फिर पटरी से उतरने लगी तो फारिया ने उसे समझाया, देखो मेरी बहन, मैं तुम्हारी जैसी हसीन हूँ ना ज़हीन। मैं एक आम सी लड़की हूँ, बल्कि एवरेज से भी कम कहो। मेरी मंगनी भी एक आम से लड़के के साथ हुई है, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ, तुमसे कहीं ज़्यादा खुश हूँ, इसलिए कि खुशी जिस चीज़ का नाम है हमें ज़िंदगी में क्या मिला, बल्कि जो कुछ मिला है उसमें खुश रहना असल चीज़ है। ये कामयाब ज़िंदगी का नुस्खा है जो तुम अपने सारे इल्म और जहानत के बाद भी नहीं समझ सकी। तुम ज़हीन हो, बहुत खूबसूरत हो, मगर अल्लाह ताला की इन नेमतों को भी तुमने अपनी मनफी अंदाज़े फ़िक्र की बिना पर अपने लिए एक मुसीबत बना लिया है। नाइमा इस दफ़ा खामोश रही। फारिया ने अपनी बात को मुयस्सर होता देखकर बात जारी रखी, तुम तालीम और इल्म में बहुत आगे हो। हर दफ़ा तुम्हारी पोजीशन आती है। तुम शक्ल ही में खूबसूरत नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने तुम्हें शख्सियत और ज़ौक़ में भी अच्छा दिया है। तुम्हारा लिबास, उठना बैठना, अंदाज़े गुफ्तगू हर उस शख्स को मुतासिर कर देता है जो तुमसे पहली दफ़ा मिलता है। तुम इन सब नेमतों का शुक्रिया अदा करो। शुक्र से नेमतें बढ़ती हैं, नेमतें शुक्र से नहीं कहा करती, मौके से फ़ायदा उठाने से बढ़ती हैं। नाइमा ने फारिया की सारी इखलाकी तलकीन को मादी फ़लसफ़े के 2 जुमलों में बराबर कर दिया। और मैंने ये फ़ैसला कर लिया है कि मैं इन मौक़े से फ़ायदा उठाऊंगी जो किस्मत से मुझे मिल गए हैं। नाइमा ने सोच समझ कर अल्लाह ताला के बजाय किस्मत को अपना मोहसिन करार दिया था। मैं ऐसी जगह शादी करूंगी जहां मेरा मुस्तकबिल बिल्कुल महफूज हो, मेरा बहुत अमीर घराना हो, बंगला, गाड़ियाँ हो, मुलाजिम हो, बैंक बैलेंस हो, हर तरह की ख़रीदारी के लिए क्रेडिट कार्ड हो, फ़ॉरेन ट्रिप्स हो, और बस। नाइमा ने आखिरी बात कहते हुए आंखें बंद कर ली। वो शायद तसव्वुराती दुनिया में खुद को उन्हीं सब चीज़ों के दरमियान देख रही थी। अब्दुल्ला के बारे में नाइमा के जो जज्बात थे वो फारिया के लिए किसी इंकशाफ की हैसियत नहीं रखते थे। अब्दुल्ला का पिछले कई महीनों से नाइमा के नाना इस्माइल साहब के पास आना जाना था। 3 अफराद पर मुश्तमिल इस छोटे से कुंबे से अब्दुल्ला की मुलाकात कुछ अरसे कबल उस वक्त हुई थी जब इस्माइल साहब अपनी बेटी आमना और नवासी नाइमा के हमरा उम्रा अदा करने मक्का गए थे। उम्रा अदा करने के बाद वो अपनी फैमिली से बिछड़ गए थे। अब्दुल्ला ने इस वक्त इनकी मदद की और उस जगह तक उनकी रहनुमाई कर दी जहां उनकी बेटी और नवासी उनका इंतज़ार कर रही थी। ये सारी बातें फारिया के इल्म में नाइमा के ज़रिए से आई थी। वापस आकर उन्होंने अब्दुल्ला से राब्ता कायम रखा और कई दफ़ा ऐसे उसे अपने घर पर बुलाया था। फारिया नाइमा की सहेली ही नहीं, इस छोटे से कुंबे की एक फ़र्द की तरह थी, इसलिए वो अब्दुल्ला से अच्छी तरह वाकिफ़ हो चुकी थी। नाइमा के बरक्स फारिया एक मजहबी जहन रखती थी। दीगर नौजवानों की तरह इसके जहन में भी बहुत से सवालात थे। इस्माइल साहब जब अब्दुल्ला से बातें कर रहे होते तो वो भी कभी कभार जाकर बैठ जाती और अब्दुल्ला से अपने जहन में पैदा होने वाले सवालात का जवाब हासिल करती। वो अब्दुल्ला की शख्सियत और शराफत से भी बेहद मुतासिर थी। अब्दुल्ला के लहजे का ठहराव, गुफ्तगू में मतानत, निगाहों में हया, अंदाज़ो अतवार में शाइस्तगी, वो चीज़ें थीं जो उसे उसकी उम्र के लोगों से बहुत मुख्तलिफ बनाती थी। इन सब से बढ़कर अब्दुल्ला का इल्म बहुत मुतासिर कुन था, जो इसकी उम्र के एतबार से बहुत ज़्यादा था। इन सब चीज़ों की बिना पर फारिया अब्दुल्ला की बहुत इज़्ज़त करती थी। ताहम नाइमा का मामला इसके बरक्स था। अपनी मज़हब से बेजार तबीयत की बिना पर उसे अव्वल दिन से ही अब्दुल्ला की बातों में कोई दिलचस्पी ना थी। इस पर मुस्तनज़ाद इब्तिदा ही में पेश आने वाला एक वाक़या था। फारिया जिसकी गवाह भी थी और किसी दर्जे में ज़िम्मेदार भी, इसी वाक़े ने नाइमा के दिल में अब्दुल्ला के हवाले से वो दरार डाल दी थी जो आने वाले दिनों में एक वसी खलीज में तब्दील हो गई। ये वाक़या उस वक्त पेश आया जब फारिया और नाइमा की एक मुश्तरका सहेली किरण नाइमा के घर आई हुई थी।
کرن انٹرمیڈیٹ کی تعلیم کے زمانے میں فاریہ اور نائمہ کی دوست بنی تھی۔ وہ تھی تو دراصل نائمہ کی ہم ذوق اور اسی کی دوست، مگر نائمہ کے تعلق سے فاریہ سے بھی اس کا ملنا جلنا ہو گیا۔ کرن کے والد ایک کالج میں فلسفے کے پروفیسر تھے۔ وہ مذہب اور اہل مذہب کے سخت خلاف تھے۔ ان کے زیر اثر ان کی بیٹی کرن بھی ایسے ہی خیالات رکھتی تھی اور بڑے فخر سے ان کا اظہار بھی کرتی تھی۔ نائمہ کے لیے تو اس میں خیر کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن فاریہ تو یہ باتیں بالکل پسند نہیں آتی تھی۔ بات اگر کچھ مذہبی لوگوں کے منفی رویوں پر تنقید کی ہوتی تو فاریہ کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، مگر کرن مذہبی اعمال تو کجا اعتقادات کو بھی اہمیت نہیں دیتی تھی۔ انٹر کے بعد کرن الگ کالج میں پڑھنے لگی، جبکہ نائمہ اور فاریہ ایک ساتھ ہی رہیں۔ کالج کے بعد فاریہ نے کرن سے ملنا جلنا باقی نہیں رکھا تھا، لیکن نائمہ سے کرن کے تعلقات باقی رہے اور وہ دونوں کبھی کبھار ملاقات کر لیتی تھیں۔ پھر ایک روز نائمہ نے فاریہ کو بتایا کہ کرن کے والد اپنے فیملی کو لے کر ایک مغربی ملک شفٹ ہو رہے ہیں۔ جانے سے قبل کرن اس سے ملنے آ رہی ہے، اس لیے وہ بھی اس کے گھر آ جائے۔ چنانچہ فاریہ بھی اس کے گھر آ گئی تاکہ کچھ پرانے دنوں کی حوالے سے گپ شپ ہو جائے اور وہ کرن کو الوداع بھی کہہ سکے۔ یہ ملاقات اس پہلو سے بہت اچھی رہی کہ پرانی کلاس فیلو سے ملاقات ہو گئی، لیکن فاریہ کے لیے کرن سے ملنا کئی پہلوؤں سے بڑا تکلیف دہ تھا۔ اسے پہلا جھٹکا تو کرن کو دیکھ کر ہی لگا۔ اسے دوپٹے کا بے وزن کپڑا ہمیشہ ایک بوجھ لگتا تھا۔ کالج میں وہ یہ بوجھ کسی نہ کسی طرح ڈھو رہی تھی، مگر اب اس نے یہ بھاری بوجھ اپنے کندھوں سے اتار پھینکا تھا۔ کپڑے جدید فیشن کے مطابق اور تراش خراش میں ان تمام ہتھیاروں سے لیس تھے جو صنف مخالف کے دل و دماغ میں تہلکہ مچا دیتے۔ جب گفتگو شروع ہوئی تو فاریہ کے لیے اس صورتحال بڑی تکلیف دہ ہو گئی جب کرن نے حسب عادت مذہب کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ وہ اپنی گفتگو میں مغربی ممالک کے رہن سہن کے بہت تعریف کر رہی تھی، پھر بغیر کسی وجہ کے یہ تعریف اس وقت مذہب پر تنقید میں تبدیل ہو گئی جب کرن نے کہا، یار مغرب نے یہ ساری ترقی مذہب اور خدا کے تصور سے نجات پا کر حاصل کی ہے۔ تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، نائمہ نے اس کی تائید کرتے ہوئے کہا۔ پتہ نہیں ہمارے ہاں وہ وقت کب آئے گا کہ جب لوگ ایسے فرسودہ تصورات سے نجات حاصل کریں گے۔ میں تو ایک مغرب اسکالر کی اس بات پر یقین رکھتی ہوں کہ نسل انسانی تب تک آزاد نہیں ہو سکتی جب تک خدا کو دیے ہوئے اپنے اختیارات واپس نہیں لے لیتی۔ کرن نے ترقی کے ساتھ آزادی کو بھی ایک بے خدا زندگی کا فیض ثابت کرتے ہوئے کہا تو فاریہ سے رہا نہ گیا۔ یار کرن، تم پتہ نہیں کس طرح کی انسان ہو۔ خدا ایک زندہ ہستی ہے جسے فلسفیانہ مشگافیوں سے ختم نہیں کیا جا سکتا۔ تم معصوم ہو فاریہ، تمہیں نہیں معلوم کہ خدا کا تصور انسانوں کی ایجاد ہے۔ کرن نے شفقت آمیز لہجے میں فاریہ کو سمجھایا اور پھر اپنے دعوے کی تائید میں ایک شعر پڑھا۔ خدا کو اہل جہاں جب بنا چکے تو نیاز، پکار اٹھے خدا نے ہمیں بنایا ہے۔ کرن کا شعر پوری طرح ختم بھی نہ ہوا تھا کہ دروازے کی گھنٹی بجی۔ فاریہ، جس کے لیے اس نشست میں بیٹھنا اب مشکل ہو چکا تھا، وہ تیزی سے اٹھتے ہوئے بولی، میں دیکھتی ہوں باہر کون ہے۔ فاریہ نے دروازہ کھولا تو باہر عبداللہ کھڑا ہوا تھا۔ فاریہ کو دیکھ کر وہ حسب عادت مسکرایا اور اپنے مخصوص ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، السلام علیکم فاریہ، آپ خیریت سے ہیں؟ پھر اس کے جواب کا انتظار کیے بغیر اپنے آنے کا مقصد بیان کرتے ہوئے بولا، مجھے اسماعیل صاحب سے ملنا ہے، کیا وہ گھر پر ہیں؟ اس وقت اسماعیل صاحب گھر پر نہیں تھے۔ فاریہ کو یہ بھی معلوم تھا کہ وہ آمنہ بیگم کے ساتھ باہر گئے ہیں اور رات سے پہلے نہیں آئیں گے، مگر اس وقت وہ کرن کی ناک توڑنا چاہتی تھی اور ناک توڑنے والا شخص اس کے سامنے کھڑا تھا۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ عبداللہ کو باہر سے لوٹا دیتی۔ اس نے عبداللہ کو اندر آنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، عبداللہ بھائی، وہ تو گھر پر نہیں ہیں، لیکن تھوڑی ہی دیر میں آ جائیں گے، اس وقت تک آپ اندر آ کر انتظار کر لیجئے۔ عبداللہ نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر اس کی رہنمائی میں چلتا ہوا ڈرائنگ روم تک آ گیا۔ اسے اندر آتا دیکھ کر نائمہ نے تیزی سے دوپٹہ سر پر رکھا، البتہ کرن حسب سابق بے تکلفی سے ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے بیٹھی رہی۔ فاریہ نے اس کا تعارف کرن سے کرواتے ہوئے کہا، یہ عبداللہ بھائی ہیں اور یہ کرن ہے، ہماری سابقہ کلاس فیلو۔ پھر اس نے نائمہ کو مخاطب کیا جو اسے حیرت اور ناگواری کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ گھور رہی تھی، عبداللہ بھائی نانا ابو سے ملنے آئے تھے؟ وہ تو ہے نہیں، میں نے سوچا ان کے ساتھ ایک کپ چائے ہی پی لی جائے۔ فاریہ ایک لمحے کے لیے رکی اور شرارت بھرے انداز سے مسکراتے ہوئے نائمہ سے بولی، نائمہ، مہمانوں کے لیے ذرا چائے تو بناؤ۔
نائمہ فاریہ کی بات سن کر جھنجھلا اٹھی۔ اسے غصہ آ رہا تھا کہ جب نانا اور امی گھر پر نہیں ہیں تو فاریہ عبداللہ کو اندر لے کر کیوں آئی، اور وہ بھی اس وقت جب اس کے لیے ایک پرانی سہیلی اس سے ملنے آئی ہوئی ہے۔ لیکن مروت اور لحاظ میں اس وقت وہ کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ چاروں نہ چار اسے اٹھنا پڑا۔ وہ جھنجھلائے ہوئے انداز میں کچن کی طرف چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد فاریہ نے ایک صوفے پر بیٹھتے ہوئے عبداللہ سے کہا، آپ بیٹھیے نا۔ عبداللہ بیٹھ گیا اور فاریہ کرن سے عبداللہ کا تفصیلی تعارف کروانے لگی۔ عبداللہ کا تعلیمی اور پیشہ ورانہ تعارف متاثر کن تھا۔ تعارف ختم ہوا تو کرن ایک گرم جوش مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف قدرے جھکتی ہوئی بولی، بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر۔ وہ جھکتے وقت اس بات سے قطعاً بے پرواہ تھی کہ اس نے دوپٹہ نہیں پہن رکھا ہے۔ جواب میں عبداللہ نے کہا، مجھے بھی بہت خوشی ہوئی۔ یہ کہتے ہوئے عبداللہ نے نظر اٹھا کر کرن کی طرف دیکھا اور تیزی کے ساتھ نظر جھکا لی۔ اس کے بعد جب تک عبداللہ بیٹھا رہا اس نے نظر اٹھا کر کرن کو نہیں دیکھا۔ خاموشی کا ایک طویل وقفہ آیا، جس کے بعد فاریہ نے جنگ کا میدان ہموار کرتے ہوئے کہا،